बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर तलत महमूद हूँ। मैं रिटायर्ड हुआ हूँ एज पल्मोनोलॉजिस्ट पंजाब मेडिकल कॉलेज फैसलाबाद। यूनिट हमारा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में है। वहाँ से आजकल मैं प्रैक्टिसिंग पल्मोनोलॉजिस्ट, मेरा क्लिनिक अब्दुल्लापुर नहर के किनारे जहाँ अंडरपास है वहाँ वाक़या है, जहाँ मेरा शुरू से स्पेशलिटी का शौक़ था एस्थमा COPD के ऊपर ज़्यादा काम करना और मरीज़ों की खदमात फ़राहम करना, और मेरा शौक़ है वहाँ जारी और सारी। मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि मुझे आज मौका दिया गया है कि मैं बात करूँ एक वर्ल्ड स्मोकिंग डे के हिसाब से। ये दुनिया में कुछ जो दिन मनाए जाते हैं, ये इसलिए मनाए जाते हैं कि उस दिन की अहमियत को, उस मौजू को उजागर किया जा सके, और बिलखसूस अगर ये किसी बीमारी से मुतल्लिका है तो इस बीमारी की अलामात को लोगों का ज़्यादा अच्छे तरीके से पहुंचाया जा सके और उसके नुकसानात को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जा सके, ताकि बच्चों की, बड़ों की, कौम की खिदमत करते हुए उनको आने वाली इन पेचीदगियों की जो बीमारियों की हैं उससे बचाया जा सके। तो स्मोकिंग डे के हिसाब से जैसे कहते हैं कि वर्ल्ड इज़ ए ग्लोबल विलेज नाउ, और आजकल कंप्यूटर का ज़माना है, एक सिंपल क्लिक के ऊपर बहुत सारे डाटा, रिसर्चेस, सर्वे आपको मिल जाते हैं। तो स्टार्ट के तौर पर मैं बताना चाहूँगा कि दुनिया के अंदर इस वक्त जो कैलकुलेटेड डाटा है वो कहता है कि तकरीबन 1.1 बिलियन टोबैको, जिसमें मेजॉरिटी स्मोकर यूज़र वो हैं, यानी तकरीबन कोई 1 अरब और 10 करोड़, बहुत बड़ा नंबर है दुनिया में। इसमें से कोई 8 मिलियन, दैट मीन्स को 80 लाख के करीब लोग जो हैं वो एक साल में जान से चले जाते हैं। इनमें से 70 लाख वो हैं जो डायरेक्ट स्मोकिंग की वजह से होते हैं, और उसके अलावा स्मोकिंग की डायरेक्ट इफ़ेक्ट मीन्स जैसे कि एक स्मोक वाला टोबैको है, उसमें हुक्का है, सिगरेट है, शीशा है, सिगार है, बीड़ी है, जो कि पाकिस्तान में कुछ चीज़ें हैं ज़्यादा पॉपुलर, और 10% वो लोग हैं जो स्मोकर नहीं हैं, जिनको हम सेकंड हैंड स्मोकर्स कहते हैं या पैसिव स्मोकर कहते हैं। ये वो लोग हैं जो खुद तो पीते हैं लेकिन उनके फैमिली के मेंबर जो नहीं पीते, तो वो जो हवा से इनडायरेक्टली सेकंड हैंड इनहेल करते हैं, उसका भी ये 10 लाख का मौत होना बहुत बड़ा नंबर है। इसके अलावा ये तो है दुनिया का डाटा। इसके अलावा पाकिस्तान में जो बहुत ज़्यादा काम हुआ उसके अंदर एक बहुत बड़ा नंबर है हमारी ख़वातीन में भी इस स्मोकिंग के इफ़ेक्ट का। वो जो ख़वातीन नेचुरली हमारे बहुत सारे गाँव में और वहाँ दूसरे छोटे इलाकों में जहाँ गैस फैसिलिटीज़ नहीं है, वहाँ वो कोई एनिमल डंग के ऊपर, उपलों के ऊपर खाना बनाते हैं, कोई लकड़ी के ऊपर जलाते हैं, कोई भूसा जलाते हैं, और बहुत सारी चीज़ें वो जो स्मोक पैदा होता है उसका बड़ा इम्पैक्ट है। इस बीमारी का पंजाब में और बाकी सिंध में, दूसरे सूबों में फिर भी काम है, लेकिन बिलखसूस जो डाटा पब्लिश हुआ है वो हमारा जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा है, वहाँ जो एक पहाड़ी इलाकों में, सर्द इलाकों में बिलखसूस 5-6 महीने जो खाना बनता है वो घर के उन कमरों के अंदर बनता है, और उसका मकसद सिर्फ खाना बनाना नहीं होता, हीटिंग या उससे सर्दी को कम करना भी मकसद होता है। तो इस वास्ते वो क्लोज एटमॉस्फेयर में होता है, वहाँ वेंटिलेशन तो नहीं होती, तो वो धुआं जो पैसिव स्मोकर है, जो सेकंड हैंड स्मोक है, उसका इम्पैक्ट पाकिस्तान में बिलखसूस शुमारी इलाका जात में बहुत ज़्यादा है। अब आगे ये दुनिया के बाद जो पाकिस्तान की जो फिगर्स पब्लिश हुई हैं, जो ताज़ा सर्वे आए हैं, उनके मुताबिक तकरीबन 2 करोड़ पाकिस्तानी जो है टोबैको यूज़र्स हैं, जिसमें से ज़्यादातर स्मोकिंग के हैं, और उसमें से तकरीबन कोई 1 लाख के करीब सालाना मौत हो जाती हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। और उसमें से भी बिलखसूस जो हमारे लिए जो परेशानी की बात ज़्यादा है बीइंग पल्मोनोलॉजिस्ट और कमिंग टाइम के लिए अपनी कौम के लिए, वो ये है कि जो सर्वे ताज़ा पाकिस्तान में पब्लिश हुए हैं उनमें इन स्मोकर्स में यानी कोई तकरीबन 40% के लोग, बच्चे ऐसे हैं या लोग ऐसे हैं जिन्होंने स्मोकिंग 10 साल की उम्र पर शुरू कर दी। अब ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। तो मैं आपके वसातत से सामीन को ये क्लियर करना चाहता हूँ कि जितने भी हैज़र्ड्स हैं, ये जितने भी नुकसानात हैं स्मोकिंग के, टोबैको के, ये यकीनन इसका ताल्लुक है कि आप दुनिया में मेजर किया जाता है कि आप कितने पैक, आई मीन्स कि कितने आप डिब्बी सिगरेट पीते हो 1 महीने में, उसको फिर कितने 1 साल में मल्टीप्लाई या ज़रब देके, और फिर उसकी टोटल कितने सालों से।
تو اب اندازہ فرمائیے کہ ایک بچہ جو 10 سال کی عمر سے سگریٹ پینا شروع ہوا، وہ اس کا 20 سال بعد 30 سال بعد جب 40 سال اس کو پیتے ہوئے ہو جائیں گے، اگر وہ نہیں چھوڑتا تو نیچرلی اس کی اموات اور دوسری پیچیدگیاں کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جائیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ بھی ہے اور ہمارے لیے ایک بہت بڑا ہیلتھ پرابلم بھی ہے۔ اب آگے اس کے نقصانات کی طرف، ایک عام فہم میں تو یہ ہر بندے کو پتہ ہی ہے کہ اسموکنگ کینسر کرتی ہے، اور یہ اسموک جب ہم لیتے ہیں تو یہ منہ کا کینسر بھی کرتا ہے، پھر جو ہمارا گلے کا وہ بھی کرتا ہے، چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ہمارا جو ساؤنڈ باکس جس کو ہم لیرنگس بولتے ہیں، جس سے آواز پیدا ہوتی ہے، اس کا بھی کینسر کے چانسز بہت ہیں۔ پھر آگے سانس کی نالی میں لنگس کے کینسر کے چانسز بھی بہت ہیں۔ اور پھر ایک تازہ ریسرچز نے یہ بتایا ہے کہ اسموکنگ کی وجہ سے کچھ نہ کچھ کیمیکلز ایسے ریلیز ہوتے ہیں جو پوری باڈی میں سر سے لے کے پاؤں تک کچھ انفلیمیشن ہماری زبان میں، یہ کچھ سوزش پیدا کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے اس کا امپیکٹ ساری باڈی پہ آتا ہے۔ کینسر لوگوں کو پھیپھڑے کا تو پتہ ہی ہے، منہ کا تو پتہ ہی ہے، لیکن اسموکنگ کے نقصانات کی وجہ سے کینسر مثانے کا بھی زیادہ ہوتا ہے، عورتوں کی بچے دانی کا جو منہ جس کو بولتے ہیں سروکس، اس کا بھی زیادہ ہوتا ہے، کولن جو تڑیوں کا ہے اس کا بھی زیادہ ہونے کے چانسز ہیں، جگر کے کینسر ہونے کے بھی چانسز زیادہ ہیں۔ اس لیے کہ جب ایک بندہ یا ایک بچہ یا ایک بڑا یا ایک بندہ جب سموک کرتا ہے تو اس سموک کے دھوئیں میں تقریباً کچھ 4000 کیمیکلز ہیں، اور آج سائنس نے پروف کیا ہے کہ اس میں سے جو 40 کیمیکلز ہیں وہ یقیناً پروون ہے کہ وہ کینسر پیدا کرتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جناب بہت سارے ڈاکٹر جو ہیں وہ بہت زیادہ سگریٹ پیتے ہیں، فلانے جو پیتے ہیں مخیر حضرات وہ بھی پیتے ہیں، ہمارے چچا دادا بھی 30 سال پیتے ہیں، ان کا کچھ نہیں ہوا۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ جیسے ہر بندے کو، موٹے بندے کو، ہر انیکٹیو کو شوگر نہیں ہوتی، بلڈ پریشر نہیں ہوتا ہے، یقیناً کہ کچھ ہماری سائنس نے ثابت کیا ہے کہ کچھ لوگوں کو کینسر ہوتا ہے، کچھ ان کو نہیں ہوتا، لیکن یہ بات ہے کہ اسموکنگ چھوڑنے سے ہر طرح کی بیماریاں جس میں یہ کینسر اور دوسری کا میں ذکر کرتا ہوں ان کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں۔ اب جو میرا آج مین مقصد ہوگا اسموکنگ کے حوالے سے، قوم کو عام فہم ہے کینسر کا تو سب پتہ ہے، وہ ہے ایک بیماری جو دھوئیں سے جو اسموکنگ کرنے سے پھیلتی ہے، اس کا نام ہے COPD، اس کا نام ہے کرونک obstructive pulmonary ڈیزیز۔ اس کا نام ہی اپنا کو آپ کو ایکسپلین کرتا ہے۔ کرونک مینز کہ یہ بہت پرانی بیماری ہے، مہینوں میں سالوں میں چلنے والی۔ obstructive pulmonary مینز کہ یہ سانس کی نالی کو سکیڑتی ہے۔ تو اسم کا جو اصل میرا آج مقصد ہے، اس کو ایک تفریق میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس کے قریب جو ایک دوسری بیماری ہے جس کو ہم بولتے ہیں استھما یا ہم بولتے ہیں دمہ، جس کو عام لوگ الرجی کہتے ہیں، الرجی کے نام کو قبول کرتے ہیں، دمہ کے نام پہ پسند نہیں کرتے، ایک ہی چیز کا نام ہے۔ اب یہ دونوں میں سے فرق میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ دونوں بیماریوں کی علامات ایک جیسی ہیں۔ دونوں کے اندر کھانسی ہوتی ہے، کسی کے اندر ریشہ بلغم کم بنتی ہے، کسی کے اندر زیادہ، سانس کی نلی جب سکڑتی ہے سانس خراب ہوتا ہے، کسی وقت سیٹی بجنے کی آواز آتی ہے، اور کئی دفعہ سانس کی نالی میں گھٹن محسوس ہوتی ہے۔ بس جو ادھر مقصد ہے کہنے کا، سمجھانے کا، جس کو ہم COPD بولتے ہیں، وہ سموکنگ کی وجہ سے ہوتی ہے، اس کے دھوئیں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ 90% یہ سموکنگ کا دھواں ہے، اس کے علاوہ 10% میں کچھ ایسے بھی ہیں جیسے کہ کچھ ایٹماسفیرک پولوشن ہے، یا کچھ انڈسٹریل جو ہے اس کا کوئی آکوپیشنل ڈسٹ ہے، اس کی وجہ سے بھی ہوتی ہے جو COPD۔ اس کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس کو بھی شروع ہو جائے، once it sets in, it is progressive and persistent. That means کہ جب اس کی سانس کی نالی جس کو بھی شروع ہو گئی، ایک دفعہ وہ گالی سکڑتی رہتی ہے، اور الٹیمیٹلی 8-10 سال میں مریض کی بڑی ہی ایک معذوری کی زندگی ہوتی ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بینگ مسلمان، ہم زندگی تو شاید ایک دن بھی آگے پیچھے نہیں کر سکتے، لیکن جو ایک کوالٹی آف لائف ہے وہ بڑی ہی معذوری کی ہے، جس کو ہم COPD کے پیشنٹ کو کہتے ہیں۔ کہ میں پھر ریپیٹ کروں کہ مریض ایک فقرہ بول نہیں سکتا، نہا نہیں سکتا، کپڑے نہیں بدل سکتا۔ ذرا اندازہ فرمائیے کتنا تکلیف دہ ہے کہ کسی گھر کے بیٹے یا بہو کو کسی کو بلائے کہ اس کو کپڑا پہنائے۔ تو اصل کام ہے اس معذوری کی زندگی سے بچنا، اور یہ اس کو تبھی بچا جا سکتا ہے کہ اس کو جتنا بھی جلدی ہو سکے اس اسموکنگ کو چھوڑا جا سکے۔ اب آخر کے اوپر میں یہ چاہوں گا کہ یہ شکر گزار ہوں کہ یہ سارا جو پروگرام ہے یہ ایک فارماسیوٹیکل ہائنون کمپنی ہے، ان کی وساطت سے ہوا ہے۔ انہوں نے ایک بہت ہی نیکی کا ایک کام کیا ہے کہ انہوں نے ایک ہیلپ لائن تشکیل دی ہے، اس کا نام ہے سانس زندگی ہے۔ اگر آپ کو کسی قسم کی دمہ، COPD
یا کرونا وائرس کے متعلق مزید جاننا چاہتے ہیں تو آپ جو رابطہ کریں گے، جس نمبر پر کال کریں گے، وہ ہوگا 021-111-111-465۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔